सकीना बचपन से नाबीना थी और फैमिली के साथ अमेरिका रहती थी। एक दिन पाकिस्तान से रिश्ता आया तो उन्होंने ढेर सारा जहेज देकर इसे ब्याह दिया। हर महीने सकीना को पैसे भी भेज देते जो इसका शौहर और सास छीन लेते और कहते किसी को बताया तो मार देंगे। वो अंधी बेचारी सबके लिए खाना बनाती और इसके सारे हाथ जल चुके थे। एक दिन नंद के बच्चे इसे छड़ियों से मार रहे थे और बाकी सब देखकर हंस रहे थे। अचानक दरवाजे पर दस्तक हुई तो इसके कदमों तले से ज़मीन निकल गई क्योंकि बाहर सकीना को इसकी छोटी बहन बाजू से पकड़कर ड्राइंग रूम में लाई थी। सफ़ेद रंगत की खूबसूरत से नए नक्श की मालिक सकीना में यूं तो कोई भी कमी ना थी, सिवाय इसके कि वो नाबीना थी और देख नहीं सकती थी। कई रिश्ते इसे देखने आते और देखकर चले जाते थे। इसके वालिद अमेरिका में एक स्टोर में नौकरी करते थे। बीवी बच्चों को भी वहाँ ले जा चुके थे, लेकिन वहाँ पर इनका गुजारा बहुत मुश्किल से ही हो रहा था। थोड़ी बहुत तालीम भी सकीना को दिलवाई थी। वहाँ के अखराजात के बाइस उन्होंने सकीना की बजाय दूसरे बच्चों को तालीम दिलवाने को तरजीह दी थी। लेकिन जैसे ही सकीना बड़ी हुई तो इन्हें इसकी शादी की फ़िक्र सताने लगी। इसके वालिद की ख्वाहिश थी कि इसकी शादी पाकिस्तान में हो जाए, लेकिन पाकिस्तान जाना बहुत मुश्किल था और यहाँ पर कोई भी अंधी सकीना से शादी के लिए तैयार नहीं था। इसलिए उन्होंने पाकिस्तान फ़ोन पर राब्ता किया था। सकीना की दूर परे की खाला ने इन्हें एक रिश्ता देखने के लिए भी कहा कि वीडियो कॉल पर हम आपको लड़का दिखा देंगे और आप सकीना को भी लड़के की माँ को दिखा दीजिएगा। ड्राइंग रूम में सकीना को इसकी बहन ने बिठाया और ख़ुद पीछे हट गई। वीडियो कॉल पर इसकी वालदा ने सकीना को दिखाया था। लड़का और इसकी वालदा पाकिस्तान में सकीना की दूर की खालाजाद के घर ही बैठे थे। सकीना को देखते ही इन्हें सकीना पसंद आ गई। तरीकाकार ये था कि वीडियो कॉल पर ही निकाह होना था और इसके बाद सकीना को इसके वालिद ने पाकिस्तान रुखसत कर दिया था। सारी बातचीत वीडियो कॉल पर ही तय होनी थी। यूं तो लड़के वालों को कोई एतराज़ ना था, लेकिन इनका कहना था कि वो इस शर्त पर सकीना से शादी करेंगे कि इन्हें हर महीने माली तौर पर कुछ ना कुछ दिया जाए। सकीना के वालिद इस बात पर भी राज़ी हो गए थे। कहते थे कि वो अपनी बेटी को हर महीने कुछ ना कुछ खर्च भेजते रहेंगे। यूं सकीना का निकाह वीडियो कॉल पर ही फ़ारूक से हुआ था और इसके बाद सकीना को पाकिस्तान लाहौर में भेज दिया गया। सकीना के हाथ इसके वालिद ने जहेज़ के लिए अच्छी खासी रकम भेजी थी। इसे लेने के लिए इसकी खाला आई थी। इसे अपने घर ले गई। दोबारा से पाकिस्तान में भी इसका निकाह फ़ारूक से करवाया गया, क्योंकि बाज़ लोग वीडियो कॉल के निकाह को निकाह तस्लीम नहीं करते। निकाह के बाद जब वो रुखसत होकर फ़ारूक के साथ इसके घर गई तो फ़ारूक की वालदा इसके पास आकर बैठ गई। कहने लगी कि वो तुम्हारे अब्बा ने जहेज़ के लिए पैसों की बात की थी। अब देखो ना, तुम्हारे कमरे में तो कुछ भी नया नहीं है। फ़ारूक का पुराना फर्नीचर है। भला दुल्हन के कमरे में ऐसी चीज़ें जचती हैं क्या? चलो तुम देख नहीं सकती, लेकिन दुनिया तो देखेगी कि आखिर अमेरिका से आई लड़की जहेज़ में लाई क्या है। सकीना ने अपने बैग से वो सारी रकम अपनी सास को पकड़ा दी जो इसके वालिद ने जहेज़ के लिए दी थी। इतने नोट देखकर सकीना की सास के होश उड़े थे। वो बड़ी खुश हुई। कहने लगी, आज तो तुम इसी कमरे में गुजारा कर लो, लेकिन बहुत जल्द मैं तुम्हें बेहतरीन किस्म का फ़र्नीचर मंगवा के दूंगी। जो भी तुम्हारा कमरा देखेगा वो देखता ही रहेगा। सकीना ने कुछ भी नहीं कहा, खामोशी से अपने बेड पर बैठ गई जहाँ इसको इसकी सास ने बिठाया था। इसकी सास कमरे से जा चुकी थी। कुछ देर बाद फिर दरवाज़ा खुला और फ़ारूक अंदर दाखिल हुआ था। लड़की बेहद खूबसूरत और मासूम थी। फ़ारूक सांवली रंगत का मालिक था, इसलिए इतनी गोरी चिट्टी और ख़ूबसूरत बीवी को देखकर कुछ देर तो इसे हैरत से देखता रह गया। फिर इसका सफ़ेद हाथ अपने हाथ में लिया। दिल में ये भी सोचने लगा कि अगर वो नाबीना ना होती तो इसे देखकर मुस्कुरा ना रही होती, बल्कि इस रिश्ते से इनकार कर देती, क्योंकि फ़ारूक बिल्कुल भी खूबसूरत ना था। रंगत सांवली थी। सामने के दो दांत भी बात करते हुए बाहर दिखाई देते थे। आंखें भी छोटी छोटी सी थीं। कद भी मुनासिब था। सकीना नहीं जानती थी कि इसका शौहर कैसा है। इसकी ज़िंदगी में तो वैसे भी अंधेरा था, इसलिए इसे क्या फ़र्क पड़ता था कि सामने वाला शख्स कैसा है और कैसा नहीं। वो तो अपने दिल की आंख से देखती थी, जो इंसान की सीरत को ही परख सकता था। इसके इखलाक को देखकर ही इससे मोहब्बत कर सकता था। फ़ारूक ने इसे एक आर्टिफिशियल अंगूठी पहनाकर ये कहा कि ये सोने की अंगूठी है और इसका नग डायमंड का है। सकीना मुस्कुराने लगी। फिर इसने गले में भी एक चेन लॉकेट आर्टिफिशियल का पहनाया और यही कहा कि ये सोने का है। वो ये जाहिर करना चाहता था कि इनका घराना बड़ा अमीर है, अच्छा खासा खाता पीता है, लेकिन हकीकत में ऐसा कुछ भी नहीं था।
फारूक एक आवारा किस्म का नौजवान था और इसे कोई भी रिश्ता देने के लिए तैयार ना था। एक तो इसकी सांवली रंगत और फिर दूसरा वो निकम्मा। सारा दिन सड़कों पर आवारा लड़कों के साथ घूमता फिरता रहता, सिगरेट पीता और शाम को घर लौटता था। जब इसकी माँ ने अपने इकलौते बेटे का रिश्ता देखना शुरू किया तो लोगों ने 100 बातें सुनाई थीं कि इस निकम्मे को हम अपनी बेटी क्यों दें। शक्ल तो अच्छी थी नहीं, करतूत भी अच्छे नहीं हैं। फिर फारूक की वालदा अमारा बेगम मिजाज की बड़ी तेज़ थीं और सबसे बड़ी बात ये कि दोनों माँ बेटा बहुत लालची किस्म के थे। अमारा की एक ही बेटी थी जो शादीशुदा थी लेकिन गांव में रहती थी। साल के बाद ही माँ के पास रहने आती थी। अमारा की तो जैसे सारी ख्वाहिशात पूरी हो गई थीं। लड़की अमेरिका से आई थी, फिर इसके बाप ने कहा था कि हर महीने स्कीना का खर्चा वो दिया करेगा, तो इन्हें और क्या चाहिए था। डॉलर में पैसे आने लगे थे। शादी की रात भी गुजर चुकी थी। सुबह सुबह फारूक उठकर नहा धोकर अपने कमरे से बाहर आ गया तो इसकी माँ नाश्ता बना रही थी। फारूक को देखकर कहने लगी कि लड़की के बाप ने काफ़ी सारे डॉलर दिए हैं। ये सुनकर फारूक का चेहरा भी चहक गया। अम्मा कहने लगी कि देखो लड़की को कौन सा नज़र आता है कि हमने नया फर्नीचर कैसा लिया और कैसा नहीं। हम ऐसा करेंगे कि इसी बेड को आगे पीछे सेट कर देंगे और कहेंगे कि ये नया बेड है और तुम्हारा फर्नीचर बड़ा आलीशान और महंगा आया है। घर में इस्तेमाल की छोटी मोटी सारी चीज़ें हैं। कह देंगे कि हमने सारे पैसों का जहेज़ ख़रीद लिया है और ये पैसा मैं अपने बैंक अकाउंट में रखूँगी। अम्मा की बातें सुनकर फारूक के माथे पर बल पड़े थे। कहने लगा, क्यों अम्मा, सारे पैसे तुम क्यों रखोगी? ये क्या बात हुई? शादी मैंने एक अंधी से की है, सारी ज़िंदगी की कुर्बानी मैंने दी है और पैसे तू अपने अकाउंट में रखेगी? देख अम्मा, ये सब नहीं चलेगा, पैसे आधे आधे होंगे। अम्मा ने जब बेटे की बात सुनी तो कहने लगी, घर मैंने चलाना है या तूने? तू तो सारे पैसे अपने दोस्तों में उजाड़ कर आ जाएगा, कोई ज़रूरत नहीं है फजूल खर्ची करने की। फारूक ने जब ये सुना तो कहने लगा, ठीक है, फिर मुझसे शिकायत मत करना, क्योंकि मैं भी इस अंधी के साथ कोई रायत नहीं बख्शूंगा। लेकिन अम्मा को कहाँ परवाह थी। कहने लगी, तू जान तेरी बीवी जाने, लेकिन देख पैसा मैं तेरे हाथ में नहीं रखूंगी। उसी दिन अम्मा बैंक में जाकर सारा पैसा अपने अकाउंट में रखवा कर आ गई। सिर्फ 5,000 का नोट फारूक को दिया था। फारूक ने पहले माँ को गुस्से से देखा, फिर नोट पकड़ लिया और जेब में डाल लिया। कहने लगी, इससे ज़्यादा की उम्मीद मुझसे ना रखना। फिर इसने अपनी बहू से कहा कि एक दिन तुम मेरे कमरे में सो जाओ ताकि तुम्हारे कमरे में शानदार फर्नीचर लाकर रखा जा सके। मैं तो कल ही जाकर फर्नीचर पसंद भी कराई हूँ और घर का सारा सामान भी ले आई हूँ। जो तुम्हारे बाप ने पैसे दिए थे सब के सब खर्च हो गए, बल्कि मेरे पैसे भी साथ खर्च हो गए। मैंने कहा कि तुम्हारे लिए कोई भी चीज़ पुरानी ना हो। तुम्हारे बाप ने तो ज़्यादा पैसे भी नहीं दिए थे, हालांकि तकरीबन 10 लाख की रकम थी जो कि सकीना के वालिद ने जहेज़ के तौर पर दी थी। सारी की सारी सास ने अपने अकाउंट में डलवा ली थी। 4-5 घंटे सकीना ने अपनी सास के कमरे में गुजारे और सास ने गली मोहल्ले के आवारा लड़कों को बुलाकर पैसे देकर वही बेड एक जगह से उठाकर दूसरी जगह रखवा दिया। अलमारी की जगह भी तब्दील कर दी ताकि पता चले फर्नीचर नया है। और फिर सकीना से कहने लगी कि तुम्हारा कमरा सेट हो गया है। इसे ले जाकर बेड पर बिठा दिया। सकीना अपने ही कमरे में कदम गिन गिन कर चलने लगी थी ताकि ये अंदाज़ा लगा सके कि कितने कदम पर इसकी अलमारी आती है, कितने कदम पर ड्रेसिंग टेबल आता है और कितने कदम लेने से वो बैरूनी दरवाजे तक पहुंचती है। ये सब अंदाज़ा इसने एक ही दिन में लगा लिया था। फिर कमरा खोलकर अपने कदम गिन कर अपनी सास से पूछ कर वो किचन तक भी गई थी। इसकी सास ने कहा कि क्या तुम्हें कुछ पकाना भी आता है? तो कहने लगी, जी हाँ, बस आप मुझे नमक मिर्च मिसाले एक प्लेट में डाल दें और सब्ज़ी मुझे दे दें, मैं सब काट लूँगी और अंदाजे से चूल्हे के पास खड़ी होकर हांडी भी बना लूँगी। लेकिन इसकी सास को साथ लगना पड़ेगा क्योंकि वो नहीं जानती थी कि किस कैबिन में कौन सी चीज़ पड़ी है। इसकी सास ने इसे आहिस्ता आहिस्ता से किचन की हर चीज़ का बता दिया था। एक प्याली में नमक मिर्च मसाला डाल देती और पतीली चूल्हे पर चढ़ा देती और घी भी डाल देती। बाकी का सारा काम सकीना खुद करती थी। वो खाना भी बहुत मज़े का बनाती थी। फारूक का रवैया शुरू के 15-20 दिन तो सकीना के साथ बहुत अच्छा रहा क्योंकि दुल्हन बेहद खूबसूरत मिल गई थी, फिर पैसे वाली भी थी। लेकिन 15-20 दिन के बाद जब 5,000 का नोट इसके पास ख़त्म हो गया तो अपनी अम्मा पर भड़कने लगा कि और पैसे दे। इसकी माँ ने तो फारूक को बताया था कि रकम इसके बाप ने सकीना के जहेज़ के लिए दी है क्योंकि जानती थी कि बेटा निकम्मा है, कभी भी कारोबार नहीं करेगा और ना ही कोई नौकरी करेगा,
اس لیے یہ پیسہ اس کے برے وقت میں کام آئیں گے یا پھر اس کی عیاشیوں میں۔ جب فاروق نے کہا کہ مجھے اور پیسے دو تو اس کی ماں کہنے لگی کہ ویسے بھی تیری شادی کو مہینہ گزر گیا ہے، اپنی بیوی سے کہہ کے اپنے باپ کو بولے کہ وہاں سے ڈالر بھیجے۔ فاروق اپنے کمرے میں گیا اور جا کے سکینہ سے کہنے لگا کہ 1 مہینہ ہو گیا ہے، تمہارے باپ نے ابھی تک پیسے نہیں بھیجے، اتنی مشکل ہوتی ہے، گھر کے اخراجات ہی پورے نہیں ہو پاتے۔ سکینہ کہنے لگی کہ فاروق آپ کیا کام کرتے ہیں؟ کیا جاب کرتے ہیں یا پھر کون سا کاروبار کرتے ہیں؟ فاروق کہنے لگا تمہیں اس بات سے مطلب نہیں ہونا چاہیے کہ میں کیا کرتا ہوں اور کیا نہیں کرتا، بس اپنے باپ سے پیسے منگواؤ، کیونکہ یہ شادی کی شرائط میں شامل تھا۔ فاروق اسے کافی سخت لہجے میں بولا۔ سکینہ اس طرح کے لب و لہجے کی عادی نہیں تھی، اس لیے گھبرا گئی۔ اس نے اپنے والد کو فون کر کے یہ بات کہی تو انہوں نے کہا کہ میں تمہاری خالہ جس نے تمہارا رشتہ کروایا تھا اس کے ہاتھ پیسے بھجوا دیتا ہوں، وہ تمہیں پیسے بھی دے جائے گی اور مل بھی جائے گی۔ پھر یہی ہوا تھا۔ اگلے روز وہ خالہ سکینہ کے گھر پہنچ گئی، سکینہ کے پاس بیٹھی ہوئی باتیں بھی کرتی رہی اور اسے پیسے بھی پکڑا دیے۔ اس کی خالہ چاہتی تھی کہ وہ اس کا کمرہ دیکھے کہ آیا ان لوگوں نے جہیز کے پیسوں سے کیسا کمرہ سجایا ہے، لیکن سکینہ کی ساس نے اسے کمرے میں جانے نہیں دیا، کیونکہ اگر وہ کمرے میں چلی جاتی تو پھر اس کا پول کھل جاتا۔ اس کی خالہ نے کہا کہ مجھے سکینہ کا کمرہ دیکھنا ہے، اس کا فرنیچر کیسا ہے؟ وہ کہنے لگی بہت مہنگا ہے، لیکن اس وقت میرا بیٹا وہاں سو رہا ہے، اس کے سر میں بہت درد ہے اور جب وہ سوتا ہے وہ کمرہ لاک کر کے سوتا ہے، اس لیے میں آپ کو وہ کمرہ نہیں دکھا سکتی۔ اس کی خالہ نے کہا مجھے تو کہیں نہ تو فریج نظر آ رہا ہے اور نہ ہی نئے برتن۔ اس کی ساس کہنے لگی وہ ابھی ہم نے نہیں خریدے، کیونکہ اس کے باپ نے اتنا زیادہ پیسہ نہیں بھیجا تھا کہ جس سے کہ دوسری اشیاء خریدی جا سکتیں۔ اب فاروق پیسے تو کما رہا ہے، جب کمائے گا تو گھر میں سامان بھی آ جائے گا۔ انہوں نے یوں بات کہہ کر بات کو بدلا تھا۔ اس کی خالہ کو دونوں ماں بیٹوں کا رویہ بڑا مشکوک سا لگ رہا تھا۔ سکینہ کے پاس اس کی خالہ کو اکیلے بیٹھنے بھی نہیں دیا۔ اس کی ساس ہر وقت اس کے سر پر سوار تھی۔ اس کی خالہ واپس چلی گئیں اور جو پیسے سکینہ کے والد نے بھیجے تھے وہ بھی اس کو پکڑا دیے۔ جیسے اس کی خالہ گھر سے باہر نکلی، فاروق کی ماں نے سکینہ کے ہاتھ سے پیسے چھین لیے، کہنے لگی ادھر دے اندھی، تجھے پیسوں کا کیا پتہ؟ پہلی بار ساس کا ایسا رویہ دیکھ کر وہ حیران ہوئی تھی۔ اسے پھر کچن کا راستہ دکھا دیا۔ وہ بیچاری کچن میں چلی گئی۔ شام کو اس کی نند بھی گاؤں سے اپنے شوہر اور بچے سمیت پہنچ گئی تھی۔ اس کے بچے بڑے بدتمیز تھے، پورا دن پورے گھر میں ادھم مچاتے رہتے اور نند اپنی ماں کے ساتھ بیٹھی رہتی، اپنے بچوں کو روکتی نہ ٹوکتی۔ بچوں نے دیکھا کہ اس کی ممانی اندھی ہیں تو اسے اندھی اندھی کہہ کر ہنسے، اس کا مذاق اڑاتے۔ سکینہ نے فاروق سے کہا کہ تمہارے بھانجے بہت بدتمیزی کرتے ہیں، کبھی مجھے کچن میں دھکا دے کر چلے جاتے ہیں، کبھی میرے کمرے میں بیڈ پر اچھلنے کودنے لگتے ہیں۔ تو فاروق کہنے لگا تو کیا ہوا، اب تم چاہتی ہو کہ میں اپنی بہن کو گھر سے باہر نکال دوں؟ 1 سال بعد ہی تو وہ میرے گھر پر آتی ہے، دیکھو میں نہ تو بچوں کو کچھ کہہ سکتا ہوں نہ ہی اپنی بہن کو۔ وہ کہنے لگی یوں تو وہ بچے کبھی بھی مجھے نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ کہنے لگا تو میں نے کہا تھا اندھی ہو، مجھے کیوں بار بار سناتی رہتی ہو؟ یہ کہہ کر وہ کمرے سے باہر چلا گیا۔ سکینہ اپنے آنسو پی کر رہ گئی۔ ایک بار سکینہ کو بخار ہو گیا، لیکن نہ تو فاروق کو کوئی پرواہ تھی اور نہ ہی اس کی ساس کو۔ وہ پورا دن بستر پر پڑی رہی، کسی نے اسے دوا تک نہ پوچھی اور نہ ہی کھانے کا پوچھا۔ رات کو جب فاروق کمرے میں آیا تو وہ ہائے ہائے کر رہی تھی، کہنے لگی فاروق میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، مجھے ڈاکٹر پر لے جاؤ۔ وہ کہنے لگا میرے پاس پیسے نہیں ہیں، میں کہاں سے تمہیں ڈاکٹر پر لے جاؤں؟ وہ کہنے لگی ابھی 10 دن پہلے ہی تو میرے والد نے پیسے بھیجے ہیں، تو مجھے اسی سے ڈاکٹر پر لے جاؤ، مجھے تو کسی نے یہاں پر ناشتہ کھانا بھی نہیں پوچھا۔ فاروق کہنے لگا میں کیا کروں، ایک تو اندھی لڑکی میرے پلے باندھ دی ہے۔ پھر کمرے سے باہر نکل گیا، اپنی ماں سے کہنے لگا کہ اسے بخار ہے، اگر اس کے باپ کے پیسے اپنے ہی اکاؤنٹ میں رکھنے ہوتے ہیں تو پھر اسے ڈاکٹر کو بھی خود لے کر جاؤ، میرے سر پر اس اندھی کی ذمہ داری مت ڈالو۔ یہ کہہ کر وہ بھی گھر سے باہر چلا گیا۔ اماں بیگم بڑے غصے سے کمرے میں آئی، کہنے لگی ہمیں کیا پتا کہ تم کمرے میں گھسی بیمار پڑی ہو، ارے باہر آ کر بتا تو سکتی ہو کہ بخار ہے۔ وہ کہنے لگی اماں جی مجھ سے اٹھ کر بیٹھنے کی بھی ہمت نہیں ہے، میں باہر کیسے آتی؟ اماں نے برے دل سے ناشتہ بنا کے سکینہ کو دیا، پھر ڈاکٹر پر لے گئی، اس کو بخار کی دوائی دلوائی، وہیں یہ خوشخبری بھی مل گئی کہ وہ امید سے ہے۔ یہ سن کر اماں کو کوئی خوشی نہیں ہوئی تھی، بلکہ وہ تو سوچ میں پڑ گئی تھی کہ کیسے یہ سب کچھ کرے گی، پتہ چلے کہ اس کا بچہ بھی اندھا ہے،
اس نے ڈاکٹر سے کہا کہ ہمیں ابھی بچے نہیں چاہیے، تم میری بہو کا بچہ ضائع کر دو۔ یہ سن کر سکینہ رونے لگی، کہنے لگی کہ آپ ایسا کیوں کر رہی ہیں؟ وہ کہنے لگی کہ میں دو اندھوں کو نہیں پال سکتی، تم اندھی ہو، تمہارا بچہ بھی اندھا ہوگا۔ زبردستی سکینہ کا بچہ بھی اس کی ساس نے ضائع کروا دیا۔ وہ روتے دھوتے گھر پر آئی تھی، آ کر بستر پر بے حال ہو کر لیٹ گئی۔ ایک تو بخار میں تھی، دوسرا بچہ ضائع کروانے کی وجہ سے اس کی حالت اور بھی بگڑ چکی تھی۔ لیکن ساس نے رات کو ہی اسے دودھ کے ساتھ ڈھیر ساری دوائیاں کھلائیں اور کہنے لگی چل اٹھ کر کھانا بنا، میری بیٹی 1 سال بعد گاؤں سے آئی ہے اور یہاں تیرے ڈرامے ختم نہیں ہوتے، تو بستر سنبھال کر بیٹھی ہے۔ سکینہ تو اپنی ساس کی باتیں سن کر حیران تھی، کہنے لگی کہ اماں آپ کو میری حالت نظر نہیں آ رہی؟ ایک تو آپ نے میرا بچہ بھی ضائع کروا دیا، اوپر سے مجھے بخار ہے۔ کہنے لگی بس زیادہ ڈرامے مت دکھاؤ۔ اس کا بازو پکڑ کر اس کو گھسیٹتے ہوئے کچن میں لے گئی، کہنے لگی چل کھانا پکا۔ چولہا جلا کر ہانڈی چولہے کے اوپر رکھ دی۔ وہ بیچاری روتے ہوئے ہانڈی بنانے لگی، توے پر روٹیاں بنا رہی تھی کہ جب پیچھے سے آ کر اس کی نند کے بچوں نے اسے دھکا دیا۔ دونوں ہاتھ سکینہ کے توے پر جا کر لگے تھے۔ گرم گرم توے پر ہاتھ لگنے سے وہ بلبلا اٹھی، چیخنے چلانے لگی۔ جب تک سکینہ کی ساس اور نند کچن میں پہنچیں، اس کے ہاتھ جل چکے تھے اور اس کی نند کے بچے ہنستے ہوئے تالیاں بجا رہے تھے کہ ہم نے اندھی مامی کو جلا دیا۔ اس کی نند نے کہا کہ چلو بھاگو یہاں سے، ایک تو تم لوگ بہت شرارتی ہو۔ بات کو یوں کیا جیسے کہ کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ سکینہ روئے جا رہی تھی، اس کی نند نے اس کے ہاتھ پر برنوڑ لگا دی، کہنے لگی اتنا بھی زخم نہیں ہوا کہ تم رونا دھونا مچا کے رکھ دو۔ رات کو جب فاروق آیا اور کھانا مانگنے لگا تو اس کی ماں کہنے لگی جا بازار سے روٹی لیا، تیری بیوی نے تو کام نہ کرنے کے نئے بہانے سیکھ لیے ہیں، اپنا ہاتھ جلا بیٹھی ہے اور کہتی ہے بچوں نے دھکا دیا ہے۔ ارے بچے تو شرارتی ہیں، ذرا سا دھکا دیا تو اس محترمہ نے توے پر ہاتھ ڈال دیے۔ اب اتنی تو عقل سمجھ ہے نا کہ توے پر ہاتھ نہیں رکھنا چاہیے، ہاتھ جل جائیں گے۔ یہ سن کر فاروق نے تو اس بات کو یوں اڑایا تھا جیسے مکھی کو اڑایا جاتا ہے۔ بازار سے جا کے روٹی لے آیا، سب نے روٹی کھائی۔ سکینہ کے ہاتھ پر دوائی لگی تھی اور جلن اتنی شدید تھی کہ اس کے آنسو نہیں رک رہے تھے۔ پھر ہاتھ پر اکڑاؤ بھی ہونے لگا۔ اس نے ساس سے کہا کہ کوئی مجھے بھی کھانا کھلا دے۔ رنگت بالکل پیلی پڑ چکی تھی، لیکن کسی نے بھی اس کو کھانا نہیں کھلایا۔ فاروق کمرے میں آیا تو وہ رو رہی تھی، کہنے لگا چلو اب تمہارا ڈرامہ شروع ہو گیا ہے۔ اس نے اپنے دونوں ہاتھ فاروق کو دکھائے، کہنے لگی میرے دونوں ہاتھوں میں شدید جلن ہے، میں اپنے ان ہاتھوں سے روٹی نہیں کھا سکتی، میں صبح سے بھوکھی ہوں، خدا کے لیے فاروق مجھے کچھ کھلا دو۔ پتہ نہیں فاروق کو اس پر کیسے ترس آ گیا، کہنے لگا اچھا رکو۔ کچن میں گیا، روٹی سالن لے کر آیا اور نوالے بنا کر اس کے منہ میں ٹھونسنے کے انداز سے ڈالنے لگا، ساتھ میں پانی بھی اس کے منہ میں لگا دیا۔ سکینہ اسے بتانے لگی کہ اللہ نے مجھ پر رحمت کی تھی، میں امید سے تھی، لیکن تمہاری والدہ نے بچہ ضائع کروا دیا۔ اس کی بات سن کر فاروق کہنے لگا چلو اچھا کیا، ویسے بھی میں ابھی بچے کی ذمہ داری لینے کے موڈ میں بالکل نہیں ہوں۔ پھر کہنے لگا اس بار اگر تمہاری خالہ تمہارے باپ کے دیے ہوئے پیسے لائیں تو اماں کو دینے کی ضرورت نہیں ہے، وہ پیسے تم مجھے دو، اماں تو سارے پیسے پر ناک بن کر بیٹھ گئی ہے، تم پیسے مجھے دو گی تو میں تمہارے کھانے پینے کا بھی خیال رکھوں گا۔ اگلی بار جب اس کی خالہ پیسے لے کر آئی تو وہ پیسے فاروق نے چھین لیے تھے، لیکن ایک ہی دن میں سارے پیسے اپنے دوستوں میں اڑا کر آ گیا تھا۔ سب سکینہ سے اور بھی برا بھلا کہنے لگے، اس کی نند کے بچے اسے چھڑیوں سے مار رہے تھے، ابھی تک اس کے ہاتھ کا زخم ٹھیک نہیں ہوا تھا، لیکن اسے پھر سے ہانڈی روٹی پر لگا دیا گیا تھا اور اپنا بچاؤ وہ کر رہی تھی۔ بار بار ان بچوں سے کہہ رہی تھی کہ مجھے تم لوگ کیوں مارتے ہو، میں نے تمہارا کیا بگاڑا ہے، لیکن وہ کچھ بھی نہیں سن رہے تھے۔ سب لوگ گھر میں موجود تھے، فاروق بھی، اس کی بہن بھی اور اس کی ماں بھی، لیکن بچوں کو نہ تو کوئی روکتا تھا نہ ٹوکتا تھا، وہ جیسے چاہے بدتمیزی سکینہ کے ساتھ کرتے رہتے۔ سکینہ تو رو رو کر یہی دعا کرتی تھی کہ یا اللہ اگر میری زندگی ایسی ہی تھی تو مجھے اپنے پاس بلا لے، کہ اچانک دروازے پر دستک ہوئی۔ سکینہ کے والد اور والدہ امریکہ سے بہت سارے تحفے اور بیگ لے کر آئے تھے، اپنی بیٹی کو دیکھنے آئے تھے، لیکن بیٹی کا حال دیکھا تو حیران رہ گئے، کیونکہ رشتہ کروانے سے پہلے تو یہی بتایا گیا تھا کہ لڑکے کا اچھا گھر ہے، وہ اچھا کماتا ہے، بس سانولا ہے، لیکن یہاں تو گھر کم اور چڑیا گھر زیادہ لگ رہا تھا۔ 10-12 سالہ بچے ہاتھ میں چھڑیاں پکڑے سکینہ کو مار رہے تھے، باقی سب ہنس ہنس کر اس کا تماشا دیکھ رہے تھے۔ جیسے ہی سب کی نظر اس کے والدین پر پڑی تو سب کے رنگ اڑے تھے،
اس کا والد بڑے غصے سے ان بچوں کے پاس آیا۔ انہوں نے ایک ایک تھپڑ لگا کر بچوں کو پیچھے کیا۔ سکینہ کو اپنے ساتھ لگایا تو وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ اس کی ماں نے جب سکینہ کے جلے ہوئے ہاتھ دیکھے تو اپنے کیے پر پچھتاوا ہونے لگا۔ اس سے بہتر تھا کہ وہ اپنی بیٹی کو اپنے پاس ہی رکھتے۔ انہوں نے فاروق سے کہا کہ میں تمہیں ہر مہینے ایک معقول رقم بھیجتا رہا ہوں اور میں نے جہیز کے نام پر بھی لاکھوں روپے دیے تھے، لیکن میری بیٹی کے کمرے میں پرانا پلنگ پڑا ہے۔ جب تم لوگوں نے کچھ بھی نہیں خریدا تو میرا پیسہ واپس کرو اور میری بیٹی کو بھی چھوڑ دو۔ میں اپنی بیٹی پر مزید زیادتی نہیں کروا سکتا۔ اس کی ساس تو پیسوں پر ناک بن کر بیٹھی تھی، کہنے لگی بیٹی کو لے کر جانا ہے تو لے جاؤ، پیسہ ہم سب نے خرچ کر لیا ہے۔ اس کے والد نے پولیس میں رپورٹ کروا دی۔ پولیس کو دیکھ کر فاروق اور اس کی ماں بہن کی رنگت اڑی تھی۔ 4 ڈنڈے نہیں پڑے تھے کہ اس کی ساس نے سب کچھ اگل دیا۔ سارا پیسہ سکینہ کے والد کو واپس مل چکا تھا کیونکہ اس کی ساس نے اپنے اکاؤنٹ میں رکھوایا تھا۔ وہ واپس سکینہ کو امریکہ لے گئے، فاروق سے طلاق بھی دلوا دی اور سکینہ کو اچھی تعلیم دلوائی اور ہمیشہ اپنے پاس ہی رکھا۔